حدیث میں آتا ہے یخرج الناس من المشرق یوتیون للمہدی یعنی سلطان ہی مشرق سے فوجیں نکلیں گی یہ جو کہ مہدی کی حکومت قائم کریں گے خراسان رایات و سود اور یہ مسلم شریف کی روایت ہے نوٹ کیجئے گا نہیں ترمذی شریف کی روایت ہے یخرج من خراسان رایات و سود لا يردها شيء حتى تنصب بإليا اور خراسان حضور کے زمانے میں آج کے افغانستان کا نام جتنا خون یہاں پر خلوص کے ساتھ دیا گیا ہے اس کی مقدار بھی کم نہیں ہے یہاں سے خیر برآمد ہوگا